اور عوام کے لیے خوشخبری کی خبر ہے کہ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 2.07 روپے فی لیٹر اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 3.40 روپے فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 1.03 روپے فی لیٹر جبکہ مٹی کے تیل کی قیمت میں 3.57 روپے فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ عوام نے فیصلے کو خوش آئند قرار دے دیا۔ پیٹرول پھر سستا ہو گیا، عوام کو ریلیف مل گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 2.07 روپے فی لیٹر کمی، نئی قیمت 247.03 روپے ہو گئی۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 1.03 روپے فی لیٹر کمی کی گئی، نئی قیمت 140.90 روپے فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 3.40 روپے فی لیٹر کی کمی ہوئی، نئی قیمت 246.29 روپے فی لیٹر ہو گئی۔ جو بھی پیٹرول کی قیمتیں ہیں وہ کم کر رہی ہے، یہ اچھا فیصلہ ہے حکومت کا۔ اگر یہ قیمتیں کم ہوتی ہیں تو اس کا عام آدمی تک جو ہے وہ فائدہ بھی پہنچانا چاہیے۔ پیٹرول سستا ہوا، لیکن یہ کہ جب ہمیں فائدہ تب ہوگا جب جو ٹرانسپورٹ آنا وہ اپنا کرایہ کم کریں۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 3.57 روپے فی لیٹر کی کمی کی گئی، نئی قیمت 154.90 روپے ہو گئی۔ عوام نے فیصلے کو خوش آئند قرار دے دیا۔ حکومت کا ایسا اقدام ہے، اور جو ہے حکومت کو چاہیے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کرے تاکہ عوام کو جو ہے ریلیف مل سکے۔ عوام کا کہنا ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد حکومت انتظامیہ پر چیک اینڈ بیلنس رکھے تاکہ عوام کو صحیح معنوں میں ریلیف پہنچایا جا سکے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔